बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रियान रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अभी मैं अच्छा जी, कल का पूरा दिन ये लोग शोर मचाते रहे। 2 दिन हो गए कि इनके शोर मचाना ख़त्म ही नहीं हो रहा। हम सोच रहे हैं कि शायद अब खामोशी होगी, अब चुप होंगे, मगर नहीं हो रहे। अच्छा जी, ये हैं जी सगे माँ बाप ज़हरा काज़मी के, और जो उनके असली माँ बाप हैं वो जो हैं वो सुतेले हैं, और वो पालक बच्ची है ये मेहदी काज़मी साहब की, ज़हरा काज़मी, जिसको ये लोग उठा के लाए थे लाहौर से और पाला पोसा जवान किया, और ये बच्ची बागी हो गई है। वापस से जो अपने सगे माँ बाप के पास चले गई है, और सगे माँ बाप जो हैं वो इस वक्त बच्ची का केस लड़ रहे हैं। और ये जो है मेहदी काज़मी साहब, ये एक जालिम बाप, ये दिखाने की कोशिश की जा रही है। और कल 2 दिन से नए नए चुटकुले छोड़े जा रहे हैं मार्केट के अंदर। कभी कहते हैं कि बच्ची का बिल्कुल ताज़ा नया बयान आ गया। जैसे हमने सुनी है ना, तालाब से कोई नई मछली निकलती तो हम उसे कहते हैं बिल्कुल ताज़ा है ना। वो कहता हाँ। हम सब्ज़ी वाले से पूछते हैं भाई सब्ज़ी बिल्कुल ताज़ा है ना। वो कहता बिल्कुल ताज़ा है बाजी। हम कहते देखो ताज़ा देना। वो कहता हाँ जी ताज़ा है। और नेक्स्ट डे जब हम लोग पकाते हैं और हमें पता चलता है कि ताज़ा नहीं थी, तो फिर नेक्स्ट डे क्या होता है, नेक्स्ट डे हम फिर सब्ज़ी वाले के जो है ना फिर सही की शामत लेती है। ख़वातीन ज़्यादा अच्छे से समझ सकती हैं, और मछली वाले मामले पे जो हमारे मर्द हज़रात हैं वो अच्छी तरह से समझेंगे कि ताज़ा का समझे। ताज़ा बयान अभी गर्मा गर्म निकला हुआ जो है वो बयान इन्होंने कहा कि बच्ची ने दिया, प्रोपोगंडा किया। पहले जो गवाहान और निकाह खां के बाहर आने के बाद एक माहौल बना हुआ था, उसमें इन्होंने और ज़्यादा मज़ीद मिर्च मसाला लगा दिया कि बच्ची ने तो जो है वो ज़हर के हक़ में बयान दे दिया। अच्छा, अल्लाह ताला ख़ुद इनको ना लानते पड़वाना चाहते हैं, तो इनके अपने हाथों से ऐसे ऐसे काम होते हैं कि अगला क्या करे कि इनको बोलना पड़ता है। बयान की कॉपी के ऊपर डेट लिखी हुई है 24 जुलाई की, 28 जुलाई की, जिस तरह की डेट लिखी हुई है, पर इनके देखे ताज़ा बयान, जैसे कि निकाह और उसके बाहर जाते ही जो है बच्ची ने बयान रिकॉर्ड करा दिया। ये एक बेवकूफ़ बनाया गया। अच्छा, कल से एक और चीज़ गर्दिश कर रही है, काफ़ी मैसेज आए, काफ़ी लोगों ने कहा कि भाई एक नया चुटकुला बाज़ार में आ गया है। अफवाह उड़ा दी है कि बच्ची के लिए जो है मेहदी काज़मी साहब ने FIR दर्ज करा दी है और बच्ची को जो है गिरफ़्तार करना है। तो मुझे एक बात समझ में नहीं आई। देखिए, बच्ची के ख़िलाफ़ FIR दर्ज करा दी है मेहदी काज़मी साहब ने, ठीक है, यानी कि मेहदी काज़मी साहब अपनी बच्ची के दुश्मन है। मेहदी काज़मी साहब चाहते हैं कि बच्ची जेल चली जाए। मेहदी काज़मी साहब चाहते हैं बच्ची को उम्र कैद की सज़ा हो जाए, बच्ची फांसी लटक जाए। ये सब मेहदी काज़मी साहब चाहते हैं। और ये लोग क्या चाहते हैं, जो इनके सगे माँ बाप बने हुए हैं, जो कि इब्लीस के चीले हैं, ये चाहते हैं कि बच्ची जो है वो खैर आफियत के साथ कराची से वापस आए, और एक बहुत ही नौनिहाल खूबसूरत हसीन डॉक्टर, और मंथली 80-90 हज़ार कमाने वाले डॉक्टर साहब, जिनका मोबाइल का एक छोटा मोटा बिज़नेस है जहाँ से वो 80-90 हज़ार कमाते हैं। 2 बहरिया में प्लॉट थे जो कि बिक गए, जो सदका कर दिया है जी दुआ ज़हरा के लिए, ज़हरा काज़मी के ऊपर से वार दिया, और उसके ऊपर जो है वो वकला को पैसे दिए जा रहे हैं, ठीक है। ये सारे मामलात कर रहे हैं कौन, ज़हीर साहब। और ये सारी जद्दोजहद हो रही है कि स्वीटी आंटी के घर तक ये बच्ची वापस है, क्योंकि स्वीटी आंटी के चरण इतने हसीन हैं कि उसके आशीर्वाद से निकल के बच्ची जिसके पास भी जाएगी ना बड़ी परेशान रहेगी। तो उसको खींच खांच के सगे माँ बाप चाहते हैं कि वो इसी स्वीटी आंटी के अंडर में ला के रखे, नूरा बीबी के पास ले आएँ, और वो जो सुंडी नुमा वहाँ पे जेठानी बैठी हुई है उसके साथ रहे, हंसी खुशी ज़िंदगी गुजारे, माँ बाप के पास ना जाए, माँ बाप से नफ़रत करे, माँ बाप के खिलाफ। ये इनका ये सगे माँ बाप जो बने हुए हैं इस वक्त यूट्यूब पर, ज़हरा काज़मी के जो नए माँ बाप हैं, सगे माँ बाप, उनका एजेंडा है, इसलिए इस तरह के चुटकुले छोड़े जाते हैं। आप याद कीजिए, जब से ये केस चल रहा है तब से एक ही काम कर रहे हैं, या मेहदी काज़मी साहब या मेहदी काज़मी साहब की बेटी, या मेहदी साहब या मेहदी काज़मी साहब की बेटी। अपने पल्ले कुछ नहीं लेना, अपने ऊपर कोई बात नहीं लेनी, जो भी करना है वो इन्हीं बाप बेटी के ऊपर करना है। पूरा का पूरा केस जो है वो इन्हीं बाप बेटी के ऊपर चलाना है। पहले दिन से ये सगी माँ बनी हुई गई, और इसने एक लाल शरबत वाला इंटरव्यू कंडक्ट किया इस बच्ची के साथ, और बच्ची के उस कमरे को बताया गया कि बड़ा ही खूबसूरत और लग्जरी कमरा, दिखाया नहीं है। अब झूठी के मुंह पर आप भरोसा करें, यहाँ बड़े से बड़ा बंदा भी जो है वो प्रूफ लेकर आता है या चीज़ें दिखाता है कि भाई मुझ पे यकीन कीजिएगा। अच्छा, ये झूठी सरकार ये इतनी अपने आप को फन्ने खान समझती कि बस मैं ज़बान से कहती जाऊँ और अगला जो कैमरे के पीछे देखने वाले पागल लोग बैठे हुए हैं वो यकीन करते जाएँ। इन्होंने कहा कि भाई हम बहुत लग्जरी बेडरूम में बैठे हुए हैं। ये है ज़हरा काज़मी का बेडरूम, इसमें AC भी चल रहा है, इसमें पंखा भी है, इसमें पिज़्ज़े भी आ रहे हैं, इसमें अय्याशी के सारे मौक़े जो हैं बच्ची को दिए हुए हैं। बच्ची को तो बाप ने, जालिम इंसान ने, 2 कमरे के क्वार्टर में किराए के मकान में रखा हुआ था, फ्लैट में, हैं जी। ये सगी माँ है।
2 کمرے کے اس میں رکھا ہوا تھا. بچی کو تو کھانا بھی نہیں کھانا آتا, نہ روٹی کا پتہ نہ چاول کا پتہ, خالی جو ہے مہدی کاظمی صاحب نے اس کو پیزے کھلا کھلا کے جو ہے برگر کھلا کھلا کے بچی کو خراب کر دیا. بچی کچھ بھی نہیں کھا سکتی ہے, بچی کی سگی ماں کہہ رہی ہے. اب بچی کی سگی ماں نے اس بر میں جو اس کو نصیب ہوا تھا, وہ جو ایک ڈاکٹر صاحب مل گئے تھے, مستقبل کے ڈاکٹر صاحب, اس کی جو ہے وہ اتنی خوبصورت تعریفیں کی لوگوں کے آگے. لوگ سمجھے ہاں بھئی یہ کوئی شہزادہ سلیم تھا جو بچھڑ گیا تھا ان کے محلے میں, شاید یہ وہی ہے. شاید دھوپ میں پھر پھر کے جو ہے کالا ضرور ہو گیا, رنگ اس کا ڈم ہو گیا ہے, کھانے پینے کو نہیں ملا اس لیے شاید ایسا ہو گیا لاغر سا, مگر کھائے گا پیے گیا, تھوڑا سا دن سے دھوپ سے بچا رہے گا تو انشاءاللہ بڑا سٹا قسم کا خوبصورت حسین پیس نکل کر آئے گا. اب قدرت کی کرنی ایسی ہوئی, اس کے ایک کے بعد ایک جھوٹ, ایک کے بعد ایک جھوٹ. پہلے اس کی ڈاکٹری صاحب کی ڈاکٹری کا نکلا پروف آیا, لوگ حیران ہو گئے. پھر جو ہے وہ ہماری اسٹرانگ عظمیٰ باجی جو ہے وہ ان کے گھر چھاپے مار کے, ان کا جو وہ کچرا نما گھر تھا جس کے اندر انہوں نے پہلے, کیونکہ مجھے اس لیے غصہ آ رہا ہے, گھر کرائے کا ہونا بری بات نہیں ہے, چھوٹا ہونا بھی بری بات نہیں ہے. آپ یقین کیجئے کوئی ایک کمرے میں بھی رہتا ہے نا, عزت سے رکھتا ہے یا رہتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. بات یہ ہے ان کے جھوٹ اور فریب. انہوں نے کہا کہ ہم لگژری سے گھر میں ہیں, بیڈ روم ایسا ہے حسین, اس لیے کہہ رہے ہیں یہ ساری باتیں کہ وہاں وہ گھر کی حالت ہم نے دیکھی تو ہم حیران رہ گئے, یہ کیا بات ہوئی, یہ تو اتنی تعریفیں کر رہی تھی, یہ کہ آگے سے کچرا کنڈی نما کمرہ نکل آیا. اس پہ بھی انہوں نے 10 بہانے کر دیا, اس کے بعد حملہ آور بھی کر دیا. مطلب جھوٹی یہ جو ماں تھی نا, یہ سگی ماں چاہتی تھی کہ یہ بچی بڑی مشکل جگہ پھنس جائے. دنیا میں کوئی ایسی ماں باپ نہیں ہے جو اپنی بچی سے زیادہ کسی کو چاہیں, ٹھیک ہے. اور یہ جالساز لوگ, یہ دنیا کے لانتی لوگ, یہ ایسے لوگ ہیں. دیکھیں میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ اللہ پاک کی ذات بھی کہتا ہے کہ جھوٹے پہ لعنت ہے, ٹھیک ہے. جو جھوٹ بولتا ہے اس سے بڑا, جھوٹے سے بڑا دنیا میں اور کوئی برا انسان نہیں ہوتا, کیونکہ وہ جھوٹ بولنا ایک بہت ہی گناہ فریب ہے. اور انہوں نے قدم قدم پہ جھوٹ بولے, ٹھیک ہے, قدم قدم پہ. آپ اٹھا لیں 3-4 مہینے کے اندر انہوں نے کتنے جھوٹ نہیں بولے. یہ اللہ کی کرنی ہے کہ ان کے جھوٹ کھلتے گئے کھلتے گئے کھلتے گئے. ظہیر کی ساری مارک شیٹ آگے پتہ چل گیا کس طرح سے کون سا ڈاکٹر بن رہا ہے, وہ D کلاس میں پاس, C کلاس. اچھا اس کے بعد اس کے گھر کا بھی پول کھل گیا. اس کے بعد اب انہوں نے باپ پہ الزامات لگائے, باپ ایسا کرتا تھا, بچی کے ساتھ ایسا کرتا تھا, بچی یوں بھاگی وہ بھی ساری کلی کھل گئی. اب جب کیس یہاں تک پہنچا تو انہوں نے جو ہے وہ ایک نیا چٹکلا چھوڑا کہ بچی نے بیان دے دیا. بچی بھی بیان بھی جو ہے وہ پرانا نکلا. اب جو FIR کی کہانی ڈالی ہے تو جی یہ کہانی کیا ہوئی, یہ آج سے بہت پرانی. آپ ریورس میں چلے جائیں تو آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے خود اپنے چینل پر آپ سے کئی دفعہ کہا ہے کہ مہدی کاظمی صاحب نے ایک FIR درج کروائی تھی آرمی اس میں جا کر کہ یہ لوگ ان کے خلاف جو ہے وہ مہدی کاظمی صاحب کے خلاف اور ان کی فیملی کے خلاف وہ گندی گندی باتیں کرتے ہیں, پروپیگنڈا کرتے ہیں, ان کی عزت ہے تک عزت کا کر رہے ہیں. تو یہ تو بہت پرانی FIR ہے, میرے خیال میں آج سے کوئی 3 ہفتے پرانی FIR تھی, جس پر جو ہے جواب طلبی کی گئی تھی. ان کے 26 جولائی کا جو ہے 26 اگست کا جو ہے ان کے کراچی میں ان کی طلبی بھی تھی, جس پر یہ تشریف نہیں لائے تھے. ان کی خالی ایک جو یہاں پہ نمائندے ہوتے ہیں انہوں نے جا کے جو ہے وہ جواب جمع کرا دی, تو باقی کسی نے جواب بھی جمع کرانے کی توفیق نہیں کی ہے. یہ وہی والا معاملہ تھا. ابھی ببلو صاحب کو کیا سوجی, انہوں نے کھولا اور اس پنٹارے کو بول رہے ہیں کہ یہ وہ ایک مس لیڈنگ کہتے ہیں نا, غلطی سے جو نام چھپ جاتے ہیں. سارے ملزمان کے نام لکھے گئے ایک ایک کر کے, کسوری سے لے کے پیلے دانتوں والا سب کے نام میں, تو اس میں غلطی سے زہرا کاظمی کا بھی نام مینشن ہو گیا ہے. مہدی کاظمی صاحب اپنی بچی کی ایک جنگ لڑ رہے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ ان کی بچی وہ جس طرح سے جنگ لڑ رہے ہیں, مجھے لگتا ہے کہ یہ عوام کو نہ سمجھتے ہیں کہ عوام جو ہے وہ اتنی بیوقوف ہے کہ وہ ان کی بیوقوفانہ باتوں میں آ جائے گی, کیونکہ عوام بڑی اویئرنیس آ چکی ہے. ماں باپ کو پتہ ہے کہ یہ ماں باپ کے کلیجے کا ٹکڑا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. یہ جس طرح سے پہلے دن سے اب تک, اور آپ یقین کریں میں سلام پیش کرتی ہوں اپنے دیکھنے والوں کو کہ وہ کہتے ہیں کہ بہن ہم تو ان کو دیکھتے بھی نہیں ہیں, آپ جو کہانی سناتے ہیں ہم تو دیکھتے بھی نہیں ہیں, مگر جی جو 2-4 لوگ دیکھتے ہیں اور جو کامنٹ کرتے ہیں تو ان کے اچھا ان کو جواب ان کے منہ پہ رسید کی جائے. جو یہ زناٹے دار تھپڑ ادھر ادھر بھیجتی ہے تو ہماری طرف سے بھی 10 ہزاروں زناٹے دار تھپڑ ان جھوٹوں کے منہ پر ہے جو نئی جھوٹا چورن بیچنے آ جاتے. اچھا اور ایک بولتا اس کے سارے ٹو کر کے بولنا شروع کر دیتے ہیں, چو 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 کر کے. کل پورا دن کوے کو شانتی رہی, کوا صاحب جو ہے وہ کسی کونے میں سوتا رہا. جب ان کے جھوٹ پکڑے جاتے ہیں نا, اور یہ جھوٹ پھیلاتا کون ہے, یہ وکیل صاحب. ان کو جو لے ڈوبے گا نا وہ یہ وکیل صاحب ہے. وکیل صاحب جو ہے وہ دن بھر رات بھر جو ہے لائیو سیشن کرتے, صبح اٹھتے کوئی بھی نئی چیز نظر آتی ہے اس پہ ایک واویلا ڈھنڈورا پیٹ دیتے ہیں, باقی سارے اسی ڈھنڈورے پہ ڈھول پیٹنا شروع کرتے اور آخر میں جا کے پھنس جاتے ہیں. یہ ان جھوٹوں کی ہے اور عوام سارا کچھ دیکھ چکے. جتنی مرضی آپ پروپیگنڈا کر لو, جتنے مرضی ہے زہرا کاظمی اور باپ کو جتنا مرضی ہے لڑوا لو,
انشاءاللہ جیت جو ہے وہ مہدی کاظمی صاحب کی ہی ہوگی، ہر حالت میں ہوگی، ٹھیک ہے. اور اس کیس میں ابھی بہت کچھ ہونا باقی ہے، اور ساتھ ساتھ رہیے. ابھی آنے والی ویڈیو ایک اور میری بھی ویڈیو آئے گی آج کے دن میں، بہت ہی اہم، بہت ہی امپورٹنٹ ویڈیو ہوگی، اس کو آپ نے لازمی دیکھنا ہے. چینل پہ اگر نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب کر کے چینل کا حصہ بن جائے، تاکہ ان لوگوں کے جھوٹ کے پول جو اسی طرح کھلتے رہیں. اپنا خیال کریں، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.